सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। आज आएंगे जो हमारे फोटोग्राफर भाइयों ने अक्स बंद किए हैं, तो मैं समझता हूँ कि आईना दिखाने के लिए और इन तस्वीरों का जो नुमाया किरदार हर उस नज़र से कि आप अगर कराची की खूबसूरती देखना चाहें तो वो भी आपको नज़र आ रही है, और कराची से कराची तक का सफ़र हमारे इन भाइयों ने यहाँ पर अक्स बंद कर दिया है। और मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ, और फोटोग्राफ़र जो एसोसिएशन है इनसे मेरी मुलाकात भी हुई थी, बहुत सारे इनके मसाइल भी हैं, और मैं समझता हूँ कि सियासत हो या कोई भी शोबा, उसमें हमारे फोटोग्राफर्स भाइयों का जो अहम तरीन किरदार है उसको हम शायद हमेशा नज़रअंदाज कर देते हैं। तो मैं यहाँ सलीम भाई से कहूँगा कि इसके ऊपर बैठें और ये बताएं कि हम इनके लिए क्या कर सकते हैं, और ऐसा कुछ करें कि इनके लिए ये भी कहें कि भाई एक अवामी गवर्नर ने कोई इक़दाम उठाया और उसको अमली जामा भी पहनाया इंशाअल्लाह। कुछ बहैसियत गवर्नर सिंध आप यकीन जानिए सुबह 8 से लेके और रात 4 बजे तक इन्हीं 3-4 चीज़ों के पीछे मैं भाग रहा हूँ कि कराची ग्रीन और ग्रीन हो, कराची में पानी आ जाए, बिजली आ जाए, स्ट्रीट क्राइम कंट्रोल हो जाए। लेकिन आप देखें बेहिसी है सबकी। कल मैंने एडिशनल आईजी साहब से भी बात की, आईजी साहब से बात की। मैंने कहा पहले हमें एसएसपीज़ रोडों पे नज़र आते थे गश्त करते हुए, आजकल सिर्फ अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट्स में नज़र आते हैं। तो लोगों का इतना बुरा हाल है स्ट्रीट क्राइम का, लेकिन आपको एसएसपीज़ और डीआईजीज़ रोडों पे नज़र नहीं आएंगे। एडिशनल आईजी साहब को भी मैंने रिक्वेस्ट की, बहुत अच्छे आदमी है, मैंने कहा थानों को सरप्राइज विजिट करें, उनकी हाल चेक करें। जब तक ज़िम्मेदारों का तयन नहीं करेंगे, हम खुद आगे बढ़ के एक स्टेप लोगों में नहीं जाएंगे, लोगों में नहीं घुले मिलेंगे। मुझे लोग कहते हैं कि आप कभी फला स्ट्रीट पे खाना खा रहे होते हैं, कभी कहीं पहुँचे होते हैं, तो मैं अब कहता हूँ कि देखो सबको पता है कि कहाँ इख्तियारात हैं कहाँ नहीं है, लेकिन एक चीज़ जो मैं कर रहा हूँ वो कि कराची और सिंध के लोगों का जो स्ट्रेस है ना, वो कम से कम दूर कर, उनके दरमियान जाकर उनकी बात सुनकर तो कम से कम 50% तो लोगों को रिलीफ मिले कि भाई आपका एक गवर्नर आपके दरमियान खड़ा है, रोडों पर बैठा है, पथारों पर बैठा है, तो स्ट्रेस दूर हो जाए, यही बहुत बड़ा काम है। और एडमिनिस्ट्रेटर कराची के रहते हुए कोशिश है कि गलियों के छोटे छोटे काम, मेन होल खुले पड़े हैं, बच्चे गिर जाते हैं उसमें, कचरा पड़ा है, स्ट्रीट लाइट नहीं है, मतलब खुदा का खौफ भी नहीं है लोगों को। तो कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला मदद करे और कुछ काम आगे बढ़े। आज के हवाले से आपने नुमाइश में देखी है तस्वीरें, उसके हवाले से थोड़ा सा बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज प्रेस क्लब के तमाम साथियों को इंतहाई दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे आज यहाँ पर बुलाया। यहाँ पर आकर मुझे दिली तौर पर बड़ी खुशी हुई कि इन्होंने यहाँ पर ये पुरानी कराची से लेकर कराची तक के सफ़र की तस्वीरी नुमाइश लगाई है, और मैंने यहाँ पर आकर इनके इस जज्बे को और इनकी फ़ोटोज़ को देखकर एक ऑफ़र की है कि हम नेक्स्ट नुमाइश कराने के लिए तैयार हैं, जिसमें हम पूरा जो है वो आर्काइव डिपार्टमेंट उसको अपने डिपार्टमेंट में करवाएगा और वहाँ सारी फ़ोटोज़ लगेंगी। और मुझे उसमें क्योंकि यहाँ पर मशहूर बिजनेसमैन मोहसिन शखानी साहब भी आए हुए थे, उन्होंने कहा जी हम उसमें इनामात देंगे, जो फर्स्ट सेकंड थर्ड आएगा उसको हम 5th तक कोशिश करेंगे, जो फ़ोटोज़ आएंगी उनको इनामात देंगे। तो इससे हम मिलकर एक नुमाइश कर रहे हैं बहुत जल्दी कराची से लेकर कराची तक के लिए। तो इंशाल्लाह बहुत अच्छी नुमाइश है, और इंशाल्लाह जो नेक्स्ट करेंगे वो इससे ज़्यादा अच्छी करेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू। एग्जीबिशन की गई 2023 के वजह से आप क्या कहेंगे सर? बस मुझे भी अभी पता चला और मैं आया, आपके दोस्तों की तरफ से इन्फॉर्मेशन हुई कि एक खूबसूरत आपने यहाँ लगाई है तस्वीरी मुकाबला, और हमारे फोटोग्राफर्स एसोसिएशन की तरफ से पूरे शहर को मैं समझता हूँ कि आपने उजागर किया कराची से कराची तक क्या हालात थे इस शहर के, और आज हम कहाँ खड़े हुए हैं, क्या तरक्की हुई और कहाँ हम पीछे गए। तो ये सारी चीज़ें शहर की सकाफत, शहर के हालात, शहर की जो एक्टिविटीज़ हैं, सब पे आप लोगों ने हर चीज़ को उजागर किया। तो मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा काम किया है, और
چیزیں ہونی چاہیے اور ہمارے حکمران کو, ہمارے ساری بیوروکریسی کو, ہم بزنس کمیٹی کو, سب کو اس شہر کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم مل کے کوشش کریں گے اور ہم کھڑے رہیں گے تو انشاءاللہ اس شہر کو مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اس کا انفراسٹرکچر, جو روڈوں کی کنڈیشن, جو پانی آپ نے دکھایا, جو بلڈنگز بنی ہوئی ہے اور جو پہلے تھا, تو وہ ساری چیزوں کو, ٹھیک ہے پاپولیشن ہماری ہے لیکن ہمیں اس پاپولیشن کو, لوگوں کو جینے کا رائٹ دینا چاہیے. اور انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑی آپ لوگوں کی کوشش ہے کہ یہ چیزیں اجاگر کی ہے اور ہمیں سب کو آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ اللہ کرے گا ہم اگر ساتھ رہے تو یہ چیز بہتر ہوگی انشاءاللہ. دیکھیں, آج پاکستان پریس فوٹوگرافر ایسوسی ایشن کی طرف سے جس ایگزیبیشن کا اہتمام کیا گیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ تمام فوٹوگرافروں کے لیے خوش آئین ہے کہ ان کو جو انہوں نے اپنے فن کا استعمال کیا, جو انہوں نے اپنی محنت کی, اس کو اجاگر کرنے کے لیے یہاں پر مختلف ہر سطح کے لوگ یہاں پر اس کو دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں. اور اس ایگزیبیشن سے یقیناً ان فوٹوگرافرز کا حوصلہ بھی بلند ہوتا ہے اور ان تصاویر کو دیکھنے سے ایک اندازہ بھی ہوتا ہے کہ جو تصاویر, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک شاہکار ہے. یہ ہمارے کراچی کے خاص طور پہ فوٹوگرافرز کا تھوڑا امتیاز ہے کہ انہوں نے دن رات کی محنت کے بعد جو اپنی لگن سے, محنت سے, جذبے سے اپنی جانوں کو ہتھیلی پہ رکھ کر یہ تصاویر بنائیں. ان سب کو میں مبارکباد دیتا ہوں. اور اس طرح کی ایگزیبیشن کا بندوبست ہر وقت ہونا چاہیے. میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کے دن مقرر ہونے چاہیے تاکہ ہر فوٹوگرافر کو اپنا فن دکھانے کا موقع دستیاب ہو سکے. کیوں سر, آج کی تصویروں کے حوالے سے آپ بتا دیں کہ ایگزیبیشن لگی ہوئی ہے, آپ پریس کلب کے سیکرٹری ہیں, تھوڑا سا بریفنگ کر دیں. دیکھیں, پیپ نے جو آج یہ تصویری نمائش جو آپ دیکھ رہے ہیں, یہ ہمارے فوٹوگرافر دوستوں کی ہیں اور آپ دیکھیں کتنا پروفیشنلزم اس میں ہے. انہوں نے کراچی کو بالکل آپ سمجھیں سمیٹ کے جو ہے تصویروں میں قید کر دیا ہے اور میرے خیال میں بہت اچھی ہیلدی ایکٹیویٹی ہے جس میں اپنے فوٹوگرافرز کی صلاحیتوں کو نکھارنے میں اور ان کی حوصلہ افزائی کرنے میں جو ہے نا ایک بہت بڑا قدم ہے. میں پیپ کی پوری انتظامیہ کو اور ان کے پوری قیادت کو جو ہے خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور کراچی پریس کلب کی جانب سے ان کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی جو ہے وہ کراتا ہوں. یہ کراچی جب نام تھا اس دور کی فوٹوگرافی بھی ہے. جی, میرے خیال میں تو ایک تاریخ ہے فوٹوگرافی کی اور جو ہمارے جو سینئر فوٹوگرافر ہیں ان کے پاس آج بھی بہت نایاب تصاویر جو ہیں موجود ہیں اور بہت سے مثلا نیشنل جرنلزم اور انٹرنیشنل سطح پر بھی جو ہے ان کی بہت پذیرائی ہوئی ہے اور بہت سی جو ہے بین الاقوامی ایجنسیوں میں ہمارے اپنے جو فوٹوگرافر ہیں ان کی تصاویر کو جو ہے بہت نمایاں کیا گیا اور ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے. اچھا, تو سر ایسا بھی سننے میں ہے کچھ ایسی عمارتیں, بلڈنگ جو ہیں جو آج ہیں ہی نہیں لیکن فوٹو میں آج بھی محفوظ ہیں. بس یہ فوٹو کہہ لیں, تصویر کشی ہوتی اس لیے کہ جو بھی چیزیں وہ ریکارڈ کا حصہ بن جائے, تاریخ کا حصہ بن جائے. تو یقیناً یہ تصاویر دیکھ کے بھی جو ہے ہمیں بہت کراچی کا پورا ایک ماضی ہمارے سامنے جو ہے نا آ گیا ہے اور اگر ہمارے جو بزرگ ہیں یہاں پہ وہ اس کو دیکھیں گے تو ان کو اپنی جو ہے نا جوانی کی جو ہے پورا جو کراچی ہے وہ جو ہے نا بالکل دیواروں میں آپ دیکھیں اس گیلری میں پورا کراچی موجود ہے. مطلب آپ کہہ رہے ہیں قیام پاکستان سے لے کے اور آج 2013 تک کا کراچی آپ کو ان تصاویر میں ملے گا. تو آپ کیا کہتے ہیں؟ بس ہو گیا ہے. جی سر, آپ پیپ کے سیکرٹری بھی ہیں اور آج یہ 3 دن سے نمائش لگی, آج اس کا آخری دن ہے, اس کے حوالے سے تھوڑا سا بریفنگ دے دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں محمد جمیل, پاکستان ایسوسیشن آف پریس فوٹوگرافر. اصل میں یہ ہماری 3 روزہ الحمدللہ بہت کامیاب رہی اور آج اختتام پذیر ہے اور انشاءاللہ جو اختتام میں ہمارے کچھ گورنر اور صوبائی وزیر آ رہے ہیں اور مزید لوگ بھی آ رہے ہیں تو ہم اس کو 5-6 بجے تک کلوز کر دیں گے. یہ ان تک فوٹوگرافر کے ان تک محنت اور کوششوں سے یہ ایگزیبیشن ہوئی اور اللہ کا شکر ہے سب نے پتہ کیا, سب نے دیا, فوٹوگرافر کو حوصلہ افزائی کی اور فوٹوگرافر کا ایک جوش جو تھا کام کرنے کا اور بڑھا. انہوں نے دیکھا کہ اب لوگ آ کے تعریفیں کر رہے ہیں, ان کی تصاویر کی اور یہ کر رہے ہیں تو یہ ان کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے ہو رہی ہے. اور پاکستان ایسوسیشن پریس فوٹوگرافر ہمیشہ ہی چاہتا ہے کہ پاکستان پریس فوٹوگرافر کی ہر فوٹوگرافر کی حوصلہ افزائی ہو اور اس حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ اس کے جو معاملے, مسائل ہیں, پریشانیاں, اس کو دور کرنے میں پاکستان ایسوسیشن پریس فوٹوگرافر اس جدوجہد میں لگا رہتا ہے کہ ان کی سارے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتا رہے. اسی وجہ سے ہم مختلف جگہوں پہ اور مختلف جا کر ہم پاکستان ایسوسیشن پریس فوٹوگرافر کے مسائل کے حل کے لیے رابطے کرتے رہتے ہیں اور انشاءاللہ آپ نے دیکھا کہ کئی ہم نے آنے کے بعد کئی پروگرام کیے. الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ 3 روزہ بھی
بھرپور طریقے سے کامیاب کی. ہر بندے نے تعریف کی, ہر بندے کو کیا, اور یہ سب کی خوشی ہوئی ہے تو ہمیں بھی خوشی ہو رہی ہے کہ دیکھو یار یہ اچھا کام ہوا. اور انشاءاللہ اس طرح کی ایگزیبیشن ہوتی رہے گی اور مزید کام ہوں گے. بس اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دے اور دوستوں کی محبت ہے, اور دوست ہمارے ساتھ دے رہے ہیں اور دوست ساتھ دیتے رہیں گے. انشاءاللہ ہم یہ کام کرتے رہیں گے. بہت شکریہ.